नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काबिल सद एहतराम हमारे सरों के ताज आस्ताना आलिया बेरा शरीफ के तमाम खुलफा जो आज की इस मीटिंग में मौजूद हैं और तमाम उलमाए किराम, हज़रत अल्लामा मोहम्मद रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब की वफ़ात बिलखुसूस दारुल मोहम्मदिया गौसिया बेरा शरीफ और दरबार आलिया हज़रत पीर अमीरुस सालिकीन रहमतुल्लाह अलैह के लिए ऐसा खला है कि जिस खला को पैदा कर ख़त्म करने के लिए, पुर करने के लिए हमें बड़ा वक़्त दरकार होगा। माशाअल्लाह तमाम उलमाए किराम हज़रत अल्लामा रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब के साथ अपनी वो यादें ताज़ा कर रहे हैं जो उनके साथ गुजरी हैं। ज़माना तालिब इल्मी में जब हफ्ते के बाद हमारी बकायदा वो तकारीर की तकरीब होती थी, हफला होता था, तो जिस दिन रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब की बारी होती थी, सारे इंतजार में रहते थे कि आज रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब कोई इल्मी लिहाज से नई गुफ्तगू फरमाएंगे। और अल्लाह ताला ने अल्लामा रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब को ये मलका अता फरमाया था कि वो हर महफिल में एक नई गुफ्तगू फरमाते थे और गुफ्तगू ऐसी होती थी कि जिस गुफ्तगू के बाद जितने भी तालिब इल्म आते थे वो गुफ्तगू नहीं कर सकते थे। और बिलखुसूस जब रबीउल अव्वल शरीफ का प्रोग्राम होता था, हजूर ज़ियाउल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ फरमा होते थे और जब रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब इन अल्फाज के साथ अपनी गुफ्तगू का आगाज करते थे, आओ हुस्ने अहमद मुख्तार की बातें करें, हिजर की शब सैयदे अबरार की बातें करें, बुलबुलें करती रहें गुल की चमन की गुफ्तगू, हम मोहम्मद के लबो रुखसार की बातें करें। तो जब अल्लामा रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब इन अल्फाज के साथ अपनी गुफ्तगू का आगाज करते थे, तो फिर हम क्या देखते थे कि हजूर ज़ियाउल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह सिद्दीकी साहब के चेहरे की तरफ हर मोड़ के ऊपर सिर्फ उनके ऊपर अपनी निगाहें जमाए हुए रहते थे कि ये मेरा शहजादा कैसे गुफ्तगू कर रहा है। हजरत अल्लामा रज़ाउद्दीन सिद्दीकी, उनके अंदर अल्लाह ताला ने बड़ी खूबियां पैदा की थी और उन खूबियों में से एक खूबी ये है कि वो हमेशा आजिज़ी और इनकिसारी से रहे हैं। एक आदमी गोल्ड मेडलिस्ट भी हो, एक आदमी को बोलने का मलका भी आता हो, एक आदमी के पास हर चीज मौजूद हो, लेकिन फिर भी वो आजिज़ी और इनकिसारी के साथ पेश आए, तो ये रब ताला का बहुत बड़ा एक अतिया है। हमेशा मुस्कुराते रहते थे, हमेशा जिससे भी मिलते थे दिल से मिलते थे। ये नहीं कि ऊपर से मिला अंदर कुछ और बाहर कुछ और, नहीं। अल्लामा रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब को हमने देखा है कि वो जिससे भी मिलते थे वो निगाह के साथ भी मिलते थे और दिल के साथ भी वो मिलते थे। जब कभी भी जमानाए तलब इल्मी के बाद मिस्र से जाने के बाद मेरे नहायती मोहसन हजरत अल्लामा पीर मोहम्मद अकरम साहब मौजूद हैं, मेरे मिस्र के रहबर हैं, हमारे ये उस्ताद हैं, तो जब हम वापस गए तो जब भी अल्लामा रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब के साथ मुलाकात हुई है तो उनकी ख्वाहिश होती थी कि हम कहीं बैठ के चाय पिए, कोई राज की बातें करें। तो अल्लामा रज़ाउद्दीन सिद्दीकी साहब
جہاں دوسرے جگہوں کے اوپر اپنے خطابات کرتے رہے ہیں، اسی طرح آپ کا ایک باقاعدگی سے سیالکوٹ کے اندر بھی پروگرام ہوتا تھا۔ پچھلے ایک ساتھی چائے کی بات کر رہے تھے، تو میں جرمنی سے گیا تھا، مجھے پتا چلا کہ آج حضرت علامہ رضا الدین صدیقی صاحب یہاں آ رہے ہیں، تو میں نے رابطہ کیا کہ صدیقی صاحب آپ ایسے کریں کہ حضرت مولانا علامہ حافظ نیاز احمد الازہری صاحب کے پاس آ جائیں، میں بھی وہاں آ جاؤں گا، تو پروگرام سے پہلے کہیں بیٹھ کے گپ شپ لگاتے ہیں۔ تو انہوں نے وہی طالب علمی کے زمانے کی بات کی، چیسی صاحب پہلے کہیں چائے پیتے ہیں وہیں بات کرتے ہیں۔ تو ہم ایک جگہ پہ گئے، وہاں پہ چائے پی، گپ لگائی، راز و نیاز کی باتیں کی۔ تو میں نے ان کو کہا کہ میری خواہش یہ ہے کہ ہم آپ کو جرمنی بلائیں۔ تو جب انہوں نے میری یہ بات سنی تو مسکرانے لگے، فرمانے لگے کہ دوست وعدہ کرتے ہیں، کہتے ہیں، لیکن اس وعدے کی وفا نہیں کرتے۔ میں نے کہا صدیقی صاحب ماں مجھے پیپر دیں، یہ وفا ہوگی۔ تو یہ میں کہتے ہوئے خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ جناب علامہ محمد رضا الدین صدیقی صاحب جرمنی کی دعوت کے اوپر جرمنی تشریف لائے تھے، پھر یورپ کا دوسرا بھی دورہ کیا تھا۔ تو یہاں جرمنی جب آئے تھے تو مختلف جگہوں کے اوپر ہم نے ان کے پروگرام رکھے۔ مجھے یاد ہے کہ میں ایک جگہ پہ ہم جب پروگرام ہو رہا تھا تو میں نے ان کو کان میں کہا کہ آج کوئی تصوف کی بات ہو، تو مسکرانے لگے۔ یقین کرے کہ اس محفل میں پھر آپ نے تصوف کے اوپر اس طرح بات کی کہ جتنے بھی سامعین تھے ان کو پتا چل گیا کہ آج دارالعلوم محمدیہ غوثیہ بیرا شریف کا کوئی طالب علم گفتگو کر رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے رضا الدین صدیقی صاحب کو بڑا ملکہ دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے حسن و جمال بھی دیا تھا، علم بھی دیا تھا، اور جب بھی گفتگو کرتے تھے ان کی خواہش ہوتی تھی کہ میں گفتگو کے موضوع کو اس طرح تبدیل کروں کہ اس میں دارالعلوم محمدیہ غوثیہ کا ذکر بھی ہو اور میرے پیر کامل کا ذکر بھی ہو۔ ہمیشہ ان کی خواہش ہوتی تھی کسی نہ کسی حوالے سے حضور ضیاء الامت رحمت اللہ علیہ کا حوالہ دیتے تھے، حضور جانشین ضیاء الامت حضرت پیر محمد امین الحسنات شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا حوالہ دیتے تھے۔ کیوں؟ ان کی گفتگو اس وقت تک مکمل ہی نہیں ہوتی تھی جب تک وہ اپنے پیر کامل کا ذکر نہیں کر لیتے تھے۔ میری رات کو حضرت علامہ ڈاکٹر حافظ محمد منیر الازہری صاحب سے بات ہو رہی تھی، اور اس سے پہلے حضرت مولانا علامہ پیر افتخار علی چشتی صاحب ہالینڈ میں بات ہو رہی تھی۔ میں نے کہا کہ نہیں، صدیقی صاحب وہ بازی جیت گئے۔ اب کوئی بھی وصیت کرے، نصیحت کرے، اور جس نے نصیحت اور وصیت کرنی تھی وہ ایک ہی تھا کہ اگر دفن بھی ہوں تو اپنے پیر کامل کی بارگاہ میں دفن ہوں، تاکہ اٹھوں تو سب سے پہلے اپنے پیر کامل ان کی بارگاہ میں حاضری ہو جائے۔ حضرت علامہ رضا الدین صدیقی صاحب دارالعلوم محمدیہ غوثیہ کے لیے ایک بہت بڑا سرمایہ تھے۔ آپ کی وفات سے حضرت علامہ پیر افتخار علی چشتی صاحب فرما رہے تھے، کل میری بات ہوئی تھی کہ آج ہی میری قبلہ پیر صاحب سے حضور قبلہ غریب نواز دامت برکاتہم العالیہ سے بات ہوئی ہے۔ آپ فرما رہے تھے جب سے رضا الدین صدیقی کی وفات کا سنا ہے میں چارپائی سے نہیں اٹھا، کیونکہ دارالعلوم محمدیہ غوثیہ کے لیے یہ پچھلے 2-3 ہفتوں سے یکے بعد دیکھ رہے۔ دارالعلوم میں حضرت علامہ محمد عبید اللہ صاحب کا ایک نام ہے، ساری زندگی دارالعلوم کی خدمت کی، ساری زندگی دربار عالیہ کی خدمت کی، آپ کا وصال ہو گیا تھا۔ پھر ایک پنڈ دادن خان کے استاد علامہ صاحب ان کا وصال ہو گیا، پھر علامہ رضا الدین صدیقی صاحب کا وصال ہو گیا۔ تو حضور جانشین ضیاء الامت دامت برکاتہم القدسیہ فرماتے ہیں کہ جب سے رضا الدین صدیقی کے وصال کی خبر سنی ہے چارپائی سے نہیں اٹھ سکتا۔ مالک کرم کرے
یہ جو خلا ہے یہ پورا تو نہیں ہو سکتا، لیکن دارالعلوم محمدیہ غوثیہ کو اور دربار عالیہ حضرت پیر امیر السالکین رحمت اللہ علیہ کو تا قیامت آباد رکھے، شاد رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، بہت اچھا، بہت اچھا۔